प्रोग्राम पंजाबी मसाला रेस्टोरेंट ओस्लो, लाहौरी डेरा रेस्टोरेंट ग्रूलैंड और बंदन सवीर के तामन से पेश किया जा रहा है। एक ऐसा अच्छा काम करने का मौका मिला है, आई होप कि इसमें हम बढ़ चढ़कर कंट्रीब्यूट करेंगे। अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं तलावत कुरान पाक से, और सबसे पहले मैं दावत दूंगी जनाब अहमद यासीन साहब से कि वो प्लीज़ तशरीफ़ लाएँ और तलावत कुरान पाक से हमें नवाजें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी, जिन शख्सियत को मैं यहाँ पे इस वक्त दावत दूंगी वो पोइट हैं, राइटर हैं। उनकी एक बुक भी आ चुकी है जो कि मैंने भी पढ़ी, सफ़रनामा इटली, और बहुत जल्द पहचाने। सबसे पहले मैं अल्लाह बुज़ुर्ग बरतर का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने आज हमें ये दिन दिखाया, और स्पेशली मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप सबका, आप यहाँ पे आए अपना कीमती वक्त निकाल के। उसके बाद मैं शुक्रगुज़ार हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ मैं सिस्टर इमरान खान साहब, मोहतरमा हलीमा खान साहबा, आप ये एफिलेशंस हैं नमल कॉलेज के हवाले से। मेरी इनके साथ टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई, काफ़ी डिटेल हमने इसको डिस्कस किया टॉपिक को। तो मुझे एक एक लफ्ज़ पे इन पे वो इसमें वो गुलवतनी की खुशबू आ रही थी, इनकी जो एफिलेशन थी, इनका जो डिवोशन थी, वो सारी जो है वो निखर के सामने आ रही थी। मैंने तहिया किया था कि मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा इस प्रोग्राम को तरतीब देने की। तो मुझे साथ मिला शोएब अंजम का, उन्होंने बड़ी एफ़र्ट्स की। उसके बाद मुझे जो तनवीर साहब का साथ मिला, बड़ी एफ़र्ट्स की उनकी। उसके बाद कप्तान जी, जो शमून साहब, और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको मैं लेता चलूँ तो काफ़ी देर हो जाएगी, लेकिन मैं चूँकि खान साहब उधर होल्ड पे हैं या आने वाले हैं करीब, तो मैं इतना ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। मैं सबसे पहले इस आज का ये स्पेशल एक हिस्टोरिकल इवेंट है, वो इसलिए क्योंकि नमल को हमने इंट्रोड्यूस करवाना है तकरीबन 100 शहरों में। तो आज इसका कल था कोपनहेगन में, उसका पहला इवेंट था, ओपनिंग इवेंट था। उसमें बड़ी अच्छी टीम वर्क था उनका, उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अपने बिहाफ पे, अपनी टीम के बिहाफ पे। उसके बाद जो दूसरा नंबर है वो ओस्लो का है, नॉर्वे का है। उसमें आप सबकी मेहनत बड़ी ग्रां है, बड़ा मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ। और ये वाकई एक डिफाइनिंग मोमेंट है, ताकि आप हिस्ट्री का एक हिस्सा हैं जिसमें हम लोगों ने नंबल को इंट्रोड्यूस करवाया है वेरी सेकंड नंबर पे। तो ये एक यकीनन मेरे लिए, मेरी टीम के लिए और हम सब के लिए क्रेडिट की बात है। उसके बाद मैं एक दो लाइनों में, क्योंकि खिताब आगे करेंगे हलीमा खान साहबा, वो ज़्यादा डिस्क्राइब करेंगे इसको। हम लोगों ने इसको डबल इसको जो है ना ट्रैक पे चलाएंगे आज। इसमें हमने फंड रेजिंग भी करनी है और इसमें हमने मेंबर साजी भी करनी है। मेंबर साजी को डिटेल मैडम ही बताएंगी, डोनेशन का भी बताएंगी। मैं सिर्फ एक छोटी सी डेफिनेशन बता दूं कि हम लोगों को क्रेडिट ये मिलेगा आज कि हम लोग इसके फाउंडिंग मेंबर्स होंगे नमल के। नमल में जितनी बोर्ड लगेंगे, नाम लगेगा, उसमें हर बंदे का उसका फर्दन वहाँ पे जिक्र होगा। और ये आपके लिए बड़ी क्रेडिट की बात होगी कि नॉर्वे में जो पहली जो रजिस्ट्रेशन हो रही है वो आज के प्लेटफॉर्म से होगी, और मैं सबसे पहले अपने आप को नमल का मेंबर जो है वो डिक्लेयर करूँगा। उसके बाद सीक्वेंस पे हम चलेंगे तो हमें नंबर मिलेंगे। मैं अगर पहले नंबर पे मैं मेंबर हूँ नमल का नॉर्वे की तरफ से, तो मेरे लिए ये एक अनबिलीवेबल क्रेडिट की बात है, इसको मैं कभी भी पे नहीं कर सकता। उसके बाद बाकी सारे सीक्वेंस में आएंगे, शोएब, बाकी सारे जो आप दोस्त सारे इकट्ठे हुए हैं, ये सारे फर्दन जो ना उस लाइन में आएंगे। तो बहरहाल किस्सा मकसद ये है कि हम लोग यहाँ पे एक काज के लिए इकट्ठे हुए हैं, एक मिशन के लिए इकट्ठे हुए हैं। नॉलेज सिटी का जो ख्वाब खान साहब ने देखा है उसको हम तकमील करेंगे इंशाल्लाह, अपनी सर धड़ की बाजी लगा के, कोशिश करके, जो हमसे हो सकता होगा। अगर मैं आज मेंबर बनता हूँ तो मैं 10 बंदों को, मेरा तहिया होगा, इरादा होगा कि मैं 10 बंदों को मैं मेंबर करूँगा,
اور اگر دوسرے نمبر پہ کوئی بھی بنتا ہے تو وہ 10 بندوں کو وہ کرے گا اور 10 بندوں آگے ملٹیپلائی کریں گے، تو یوں یہ ایک شجر جو ہے وہ پھلے پھولے گا، اس کی بہت زیادہ ورتھ نکلے گی انشاءاللہ. تو یہ پلان ہے انشاءاللہ. اس پہ ڈیٹیل جو ہے وہ بات میڈم کریں گی بعد میں. اور خان صاحب جی جی آ رہی ہے جی سر، ٹھیک ہے سر. اچھا اوکے. اچھا میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج جو ہمارا فنڈ ریلیز دے رہا ہے نمل کا، آپ کے سب کا آنے کا بہت بہت شکریہ. جس میں آپ نے پتہ نہیں آپ کو کتنا آئیڈیا نمل کا. میں صرف آپ کو بریف ہسٹری بتا دوں کہ یہ ایک پہلی پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹی تھی ہاتھ میں پہلی. ساری جتنی پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز ہیں وہ ساری شہروں میں ہوتی ہیں. تو پہلے تو یہ دیہات یونیورسٹی بنی ہے. دوسرا اس کی جو ڈگریز ہے وہ بریڈفورڈ یونیورسٹی دیتا ہے. تیسرا یہ ساری ٹیکنیکل ڈگریز ہے، انفارمیٹکس، کمپیوٹر سائنسز، الیکٹریکل انجینئرنگ. اس کا مطلب یہ کہ یہ جو بھی بچے یہاں سے نکلتے ہیں ان کو نوکریاں مل جاتی ہیں فوری طور پہ، اور اچھی نوکریاں ملتی ہیں. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ یہاں 90% بچوں کو، نوجوانوں کو، اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ ہے، یعنی ان کو فری ایجوکیشن. اور وہ بریڈفورڈ کی یونیورسٹی کی ڈگری جو کہ 2.5 کروڑ روپے کی ان کو کاسٹ کرے گا، یہ بریڈفورڈ یونیورسٹی سے جانے سے. اور اس کی جو سب سے بڑی بات وہ یہ ہے کہ سارے پاکستان سے غریب گھرانوں سے بچے ہیں. 70-80% اردو میڈیم اسکولوں کی. تو اس کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ پاکستان میں تعلیم صرف اچھی اعلیٰ تعلیم صرف پیسے والے لوگوں کے لیے، عام لوگوں کے لیے نہیں ہے. تو ہم نے اس کا یہ آئیڈیا اس طرح آیا کہ آپ گھرانوں کے بچوں کو بھی اعلیٰ تعلیم دیں اور ایک انٹرنیشنل ڈگری ملے بریڈفورڈ جس طرح کی. اور اگر ان کے پاس پیسہ نہیں ہے تو وہ یونیورسٹی میں آ کے مفت تعلیم دے سکیں. اور میرا جو ایمان وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ان گھرانوں سے بچے جن کے پاس اتنے مسائل نہیں ہیں، ماں باپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان میں ڈرائیو اور بھوک زیادہ ہے تعلیم. لہذا یہاں کی جو ریزلٹس ہیں آپ کو میں بتا دوں کہ یہاں کے ریزلٹ 30% فرسٹ ڈویژن آئی ہیں بریڈفورڈ یونیورسٹی. 30% فرسٹ ڈویژن کا مطلب کہ بریڈفورڈ یونیورسٹی میں 5 سے 10% فرسٹ ڈویژن. تو یہاں پر بچے جو اردو میڈیم، زیادہ تر اردو میڈیم اسکولوں سے پڑھ کے غریب گھرانوں کے بچے، کیونکہ انہوں نے محنت اتنی کی، ان کو جب موقع ملا انہوں نے اتنی جاب کی کہ انہوں نے 30% فرسٹ ڈویژن دی بریڈفورڈ یونیورسٹی کی. اس کا مطلب کہ یہ ان کو فوری طور پہ نوکریاں ملیں گی، اور وہ نوکریاں ملیں گی جو کہ عام طور پہ ہمارے کمزور گھرانوں کے بچوں کو نہیں مل سکتی. کیونکہ یہاں پاکستان میں انگلش میڈیم، اردو میڈیم، امیروں کے لیے انگلش میڈیم، غریبوں کے لیے اردو میڈیم، دینی مدرسے، موقع نہیں ہم دیتے اپنے عام لوگوں کو اوپر آنے کے لیے. تو یہ بہت بڑا فارم کا نام ہے نمل نالج سٹی. اس میں کوشش یہ ہے کہ پاکستان میں ایک ایسا ایک آکسفورڈ یونیورسٹی کی طرح کی ایک نالج سٹی بنائے جس میں مختلف قسم کے ابھی تو ہم نے میں نے بتایا کمپیوٹر سائنسز، انفارمیٹکس، الیکٹریکل انجینئرنگ، اور اب آپ ایگریکلچر کی یونیورسٹی کالج بنا رہے ہیں. ساتھ ساتھ میڈیکل کالج کے اوپر کام شروع کر دیا اور ہاسپٹل. تو آخر میں یہ پوری نالج سٹی بنے گی. یعنی یہ ہمیں بڑی خوبصورت علاقہ ہے، بڑی زمین ہے، اور ہماری انشاءاللہ کوشش ہے کہ یہ ایک جیسا آکسفورڈ اور کیمبرج سٹیز ہیں نالج کی، اس طرح کا یہ خواب ہے. اور یہ ہو سکتا ہے یہاں کی بڑی زمین ہے، شہروں کے اندر یونیورسٹیز بنتی ہوں گی، آپ دیکھ بلڈنگ یہ پھیل سکتی ہے، یہ پورا ایک شہر بن سکتا ہے نالج کے اوپر. تو یہ خواب ہے. تو آج آپ جو اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں، کیونکہ آپ کی سپورٹ کی وجہ سے ہم 90%
الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے دوستوں اور میں لیما خان، چوری شمون صاحب، چوری تنویر صاحب، شاہ جمیل صاحب، آپ سب بھائیوں کا بہت زیادہ شکریہ. آپ نے اپنے قیمتی ٹائم سے ہمیں وقت دیا، ادھر آئے، ایک اچھے کاز کے لیے اکٹھے ہوئے. خان صاحب کی تقریر اور شاہد صاحب نے جو ایکسپلینیشن دی ہے اس کے بعد میں آپ کو مزید یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاکستان میں ایجوکیشن بہت زیادہ اس کی ہمیں ضرورت ہے. ہم اس کاز کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اور میں آپ لوگوں سے امید کرتا ہوں کہ آپ ڈنمارک سے بڑھ کر ناروے کو پروف کریں گے کہ ہم کتنے بڑے دل کے مالک ہیں اور ہم بڑھ چڑھ کر اس کاز میں حصہ لیں گے، زیادہ سے زیادہ برکس خریدیں گے، ممبرز بنیں گے. شاہد صاحب کے بعد میں اپنا دوسرا نمبر ممبرشپ میں ایڈ کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ جتنے بھی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے جو دوست، احباب، رشتہ دار، ان سے آپ ریکویسٹ کریں گے اور زیادہ سے زیادہ اس کی شاخیں بڑھائیں گے اور ہم سب کے ساتھ مل کر ٹیم ورک کریں گے، جس سے خان صاحب کا جو مشن ہے، خواب ہے، جو ہمارے پاکستان کے لیے بہتر ہے. ہم پاکستانی جذبہ رکھتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارا بھرپور ساتھ دیں اور اس کاز میں ہمارے قدم کے ساتھ قدم ملا کر، کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر آپ ہمیں خدمت کریں اور پاکستان میں ایجوکیشن کو عام کریں، جس کی بہت زیادہ ضرورت ہے اس وقت. میڈم آئی ہیں اتنی دور سے، ان کو کسی سے کوئی ریوارڈ نہیں چاہیے. یہ آپ کے پاکستان کے لیے، پاکستان کے نیو جنریشن کے لیے، بچوں کے لیے کام کر رہی ہیں اور آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ بھرپور تعاون کا ان کے ساتھ تعاون کریں اور ان کو یا آپ لوگ فیل کرائیں کہ ہم ڈنمارک سے کافی زیادہ اچھے ہیں، بڑے دل کے مالک ہیں. اور ساری جتنی بھی ادھر بزنس مین، چودھری سارے بیٹھے ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب مل کر ہمیں اس میں شرکت کریں گے اور فائدہ پہنچائیں گے اس میں. تھینک یو، بہت شکریہ. اس پروگرام کے لیے تعاون کیا ہے چودھری محمد اشرف، پنجابی مسالہ ریسٹورنٹ، اوسلو. مائک کے بغیر مہربانی، بہت شکریہ. السلام علیکم جی. مائک کے بغیر میرے لیے تھوڑا سا مشکل ہوگا، کوشش کروں گی کہ سب تک آواز پہنچ جائے. آپ لوگوں کی بہت مہربانی آنے کی اور ہمارے ساتھ اس کام میں. آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ اگر آپ آئے ہیں تو آپ کا خیال ہوگا کہ آپ تھوڑا بہت جان لیں کہ یہ پروجیکٹ کیا ہے. یہ پروجیکٹ انشاءاللہ آپ ایک خواب دیکھتے ہیں نا. جب شوکت خانم بننا تھا، شوکت خانم کا پہلا دفتر، ایک دفتر کے اوپر ہمارے جاننے والے تھے، ان کے دفتر کے اوپر 2 سٹور روم تھے. تو ایک سٹور روم میں نے خالی کر کے خود ہی ہم 2-3 لوگ گئے، ہم نے اس کو خالی کیا، ایک میز لگا دی اور ایک کرسی لگا دی اور وہ شوکت خانم کا پہلا دفتر تھا. پھر جب ہم نے مارکیٹنگ ٹیم کو تھوڑا سا ایکسپینڈ کیا، 2 اور لوگ ہائر کیے، کنیٹ سے 2 انٹرنیز لی، کچھ لکھ لیں، 2 کالج کی بچیاں اور آئیں، تو ہم نے جو کچن تھا اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا کچن تھا، اس کی بھی ہم نے صفائی وغیرہ کر کے کچن کی. تو ہم کچن میں وہ جو کاؤنٹر تھا وہ ہمارے ڈیسک بن گئے. تو شوکت خانم کے پہلے 4 مہینے، یہی 4 مہینے نہیں بلکہ میرے خیال میں 8 مہینے شوکت خانم کا یہ دفتر تھا. تو اگر اس وقت اگر کوئی وہ دفتر دیکھتا کہ یہ اس کا سائز کیا ہے تو کیا پتہ شوکت خانم میں کوئی یقین نہ رکھتا کہ شوکت خانم انشاءاللہ. اب دوسرا ہاسپٹل آپ کو پتہ ہے پشاور کا، لاہور کا 2 لاکھ اسکوائر فٹ تھا، شوکت خانم پشاور 3 لاکھ اسکوائر فٹ کا بلڈنگ تیار ہوئی ہے. اور انشاءاللہ اس سال اس کو سسٹینیبل، اور شروع کے سال بہت چیلنجنگ تھے، اس کو مشکل نہیں کہتے، کیونکہ جیسے رزاق داؤد اور عمران اور تب میرے والد بھی کہتے تھے کہ جتنی غلطیاں کیں، اگر نیتیں ٹھیک نہ ہوتی تو شاید یہ غلطیاں ہاسپٹل سسٹین نہ کر سکتا، روز ایک نئی غلطی پیدا ہوتی تھی. نمل کے ساتھ بھی شروع کے جو سال تھے اس کے، ابھی ماشاءاللہ اب 8 سال ہو گئے. آپ کو اس لیے نہیں پتا کیونکہ ہمیں یہ نہیں پتا تھا. جب آپ کہتے ہیں نا کسی چیز میں یقین رکھنا ہے، تو ہم تو پروڈکٹ کا انتظار کر رہے تھے اور وہ بچے تھے کہ آیا یہ کالج کیا پروڈکٹ کرے گا.
शौकत खाना में तो जब इलाज होता था मैं पता था कि जब ट्रीटमेंट होती है तो इंस्टेंट एक पर्सनल सेटिस्फैक्शन होती है आपकी सपोर्ट की, कि किसी का इलाज होकर उनकी सेहत याब होकर किसी को सेहत मिलती है तो इंसान को इंस्टेंट खुशी मिलती। तालीम में तो आपने 4 साल इंतज़ार करना है देखने के लिए कि बच्चों का क्या रिज़ल्ट आता है। माशाल्लाह आपकी 4था बैच ग्रेजुएट किया है, लेकिन अब हमें यकीन है, शायद मैं तो ख़ुद कॉलेज मुझे इतना कोई ख़ास शौक़ नहीं था, मुश्किल से MBA शुक्र किया कि दोबारा कॉलेज में जाना पड़ा, लेकिन जो इसका ख्वाब है जो इमरान खान जिसकी बात करते हैं, जिसमें हमने कहते हैं ना हमने बाय इन किया, जो ख्वाब था ख्वाब उन्होंने देखा था, बहुत बात की, एक दिन सडनली समझ आई कि वो क्या कह रहे हैं। वो बात पहले कर देते हैं, हमें बाद में समझ आई, लेकिन जब समझ आई एकदम कि उन्होंने कहा कि ऑक्सफोर्ड बनाना है, ऑक्सफोर्ड कह रहे हैं, हम कहते जाते, फिर समझ आई कि वो कह रहे हैं कि नॉलेज के गिर्द दुनिया आबाद होती है। ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज की जब बात करते हैं या बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस अमेरिका में बात करते हैं, वो पहले जो नॉलेज सेंटर के गिर्द दुनिया आबाद हुई है, उन्होंने स्टैंडर्ड रेज किया है पूरी कौम का, तो उसके लिए जगह चाहिए। तो हमने इसके लिए 1000 एकड़ की दरख्वास्त की थी, और ये बंजर ज़मीन थी पहाड़ के और लेक के दामन में, इसलिए इसकी, और ये पब्लिक इंस्टीट्यूशंस के लिए गवर्नमेंट देती है कंट्रोल रेट जो उनका, तो उस पर उन्होंने दे दिया। मेरे ख्याल में जब गवर्नमेंट ने दे दिया तो उनको ख्याल आया कि उन्होंने दे दिया, उसकी पेमेंट हमने 1-2 डोनर्स फ़ौरन हम उनके पास गए कि भी आप इसकी पेमेंट कर दें, तो उन्होंने 1.5 करोड़ रुपया इसकी पेमेंट कर दी। उनको फिर ख्याल आया कि शायद उन्होंने गलती से दे दिया, उसके बाद उसका आखिरी सिग्नेचर 5 साल के बाद हुआ। इवेंचुअली इमरान खान, ये मुझे पता है कि क्योंकि उस वक्त चीफ ऑफ स्टाफ ने कहा कि बड़ी सीरियस APC की मीटिंग में इमरान खान आए, जहाँ चीफ ऑफ स्टाफ और नवाज शरीफ बैठे थे, कहते उन्होंने एंटर करते साथ ही कहा नंबल की ज़मीन का क्या बन रहा है, वो क्यों नहीं उसका साइन ऑफ कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता था कि ये आगे चल नहीं सकता प्रोजेक्ट जब तक 200 कनाल काफ़ी नहीं है। इसके लिए तो आप प्रोजेक्ट इतना बड़ा आपने एक विजन देखा है, उसके लिए ज़मीन चाहिए। तो पाकिस्तान का ये सबसे बड़ा इंशाल्लाह एजुकेशनल प्रोजेक्ट है, ये टारगेट है इंशाल्लाह। सबसे अहम और सबसे इंशाल्लाह बड़ी नॉलेज सिटी जो दुनिया के नक्शे पे जानी चाहिए, वर्ल्ड कहते हैं ना, वर्ल्ड मैप पे इसको पाकिस्तान को आपने वहाँ लेकर जाना है कि जहाँ पे पहचाने जाएं आप अपनी तालीम या नॉलेज सेंटर के लिए। और रोज़ इसके ऊपर डिस्कशंस होती हैं। हमारा स्विट्ज़रलैंड IMD वाले बहुत इंटरेस्टेड हैं। इमरान खान ने अभी एग्रीकल्चर की बात की, वो इसलिए बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान का इंटरनेशनली भी ये पहचाना जा रहा है, और अगर यहाँ कोई एंटरप्रेन्योर्स हैं ये उनके लिए भी हम बता रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जो पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा पोटेंशियल है वो एग्रीकल्चर में है। एग्रीकल्चर सबसे अंडर प्रोडक्टिव है, मतलब लीस्ट प्रोडक्टिव सेक्टर है, और इसका पोटेंशियल कहते हैं मल्टीपल्स में है कि पाकिस्तान की ज़मीन कहते हैं इतनी कीमती हो जाएगी सिर्फ इसलिए क्योंकि इसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। एग्रीकल्चर ज़मीन बड़ी अहम है पाकिस्तान, उसके लिए IMD इंटरेस्टेड है, क्योंकि हमने ये भी देखा कि बच्चे आते हैं देहात से और उनका DNA होता है सेंचुरी सदियों का देहात का, उनके खून में होता है सॉल्यूशंस, लेकिन हम उनको शहर में तालीम देकर उनका वो DNA अलहदा कर देते हैं। वो उनकी जो पूरा हिस्ट्री है वो ख़त्म हो जाती है और वो कंप्यूटर साइंटिस्ट बन जाते हैं। और मकसद अब अगले कॉलेज का जो जिसके लिए ये अगली बिल्डिंग आप देखेंगे, जिसके लिए ये प्रोजेक्ट जो अगला एकेडमिक ब्लॉक आ रहा है वो 1.5 लाख स्क्वायर फुट का है, और वो एकेडमिक ब्लॉक है जिसके अंदर इंटीग्रेटेड नॉलेज के ऊपर जा रहे हैं। जो डेनमार्क में उन्होंने बताया कि डेनमार्क में भी इस पे काम हो रहा है। इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर और बिजनेस नॉलेज, इसकी इंटीग्रेटेड नॉलेज देनी है, क्योंकि इंजीनियरिंग की ज़रूरत है एग्रीकल्चर में
اور انٹرپرینرز کی ضرورت ہے ایگریکلچر کو بزنس میں کنورٹ کرنے کے لیے. تو جو انٹیگریٹڈ نالج سینٹر ہے یہ اگلا انشاءاللہ پروجیکٹ ہے. اور جو ممبرشپ پروجیکٹ ہے یہ بڑا ضروری ہے سمجھنا. یونیورسٹی سسٹینیبل کیسے بنانی. شوکت خانم کا جب ڈسکشن ہوتی تھی تو اس کے اوپر کئی مین آورز لگے کہ اس کو سسٹینیبل کیسے بنانا ہے, کیونکہ بزنس کمیونٹی انوالوڈ ہے اس میں, تو ان کے آئیڈیاز بھی بڑے اچھے تھے. اس میں جو لیبارٹری سروسز ہیں وہ جب اس وقت بھی بنائی گئی تھی سروسز, تو وہ بہت ہاسپٹل کی ضروریات سے بہت زیادہ. وہ اس لیے انہوں نے کہا کہ بیسٹ ڈاکٹر چاہیے تو کیا کریں گے ہمارے ہاسپٹل کو. تو وہ انہوں نے کہا ہاسپٹلس اپنی لیبارٹری سروسز سیل کر کے اس کی سسٹینیبل انکم جنریٹ کرے گا. ماشاءاللہ اس وقت 30 to 35% ہاسپٹل کی سسٹینیبلٹی لیبارٹری سروسز سے آ رہی ہے, اور جو باقی 30% ہے وہ پیئنگ پیشنٹ سے, اور جو زکوٰۃ ہے وہ صرف مستحق ضرورت مند لوگوں کے لیے استعمال ہوتی. نمل کے لیے ہمارے پاس لیبارٹری سروسز نہیں تھی فی الحال اس میں, اور یہ ابھی ہمارے پاس اگلی بلڈنگ بھی نہیں ہے, ہاؤسنگ بھی کرنی ہے, اور اس کا جو پلان ہے ابھی آپ دیکھیں گے کافی وسیع ہے. $100 million کا ایکچولی یہ پروجیکٹ بنتا ہے اوور دا نیکسٹ 10 to 15 years. رزاق داؤد جو ہمارے وائس چیئرمین بھی ہیں, ان کی سب سے بڑی انجینئرنگ کمپنی, اور وہ بڑے کنزرویٹو, اور ہم جو سارے پروجیکٹ ہیں شوکت خانم لمز کے وہ فاؤنڈر ہیں, انہوں کا یہ آئیڈیا تھا لمز بنانا. نمبر وہ ہمارے کہتے ہیں نا, ہم ان کو اپنا باس کنسیڈر کرتے ہیں. انہوں نے کہا 15 سال, جیسے ابھی تنویر صاحب نے کہا کہ 15 سال ہمیں نہیں پتا ہمارے پاس ہے کہ نہیں ہے. ہمیں تو پروجیکٹ ہم نے جلدی کرنا ہے تاکہ جتنا ہم اس کو کمپلیٹ کر سکیں اپنی لائف ٹائم میں, لیکن اس کے بعد کس سے چلانا ہے. اس سے یہ آئیڈیا آیا ممبرشپ کا کہ یہ یونیورسٹی ہمارے لیے تو ہے نہیں, ہم نے تو چلے جانا ہے, صدقہ جاریہ انشاءاللہ ہم اپنا ساتھ تھوڑا سا لے کے جائیں گے, لیکن سب کو اس کا حصہ بانٹ دیں. یہ نالج سٹی سب کی ہے, سب کی رسپانسبلٹی بھی ہے, سب اس میں سے صدقہ جاریہ بھی کمائیں اور مل کے اس کو چلائیں. اس کے لیے ممبرشپ ڈرائیو کی ہے. 25,000 فاؤنڈنگ ممبرز 100 شہر سے ہم نے ٹارگٹ کیا. جو فاؤنڈنگ ممبرز ہیں وہ ایک 100 سٹی کیمپین ہے, اور کیونکہ میاں جاوید نے ہمیں انوائٹ کیا تھا اور انسسٹ کیا تھا کہ آپ ہمارے ملکوں میں کیوں نہیں, ڈینمارک کیوں نہیں آتے, اب ناروے کیوں نہیں آتے. اور میں امریکہ پری اس کی ڈسکشن کرنے گئی نیو یارک اور واشنگٹن میں, تو ان کا کل فون آ گیا. انہوں نے کہا آپ صبح کو ان کا فون آ کے کہتے یہ آپ نے یہ اچھا کیا, بات چیت تو ہم کر رہے تھے کہ ہم واشنگٹن سے شروع کریں گے, آپ وہاں سنا ہے کہ آپ ڈینمارک اور ناروے پہنچ گئے. تو ڈینمارک اور ناروے, اور کل بہت زبردست فنکشن اس لیے تھا کیونکہ بچے بہت انوالو تھے. ہم نے یہ بھی ڈیسائیڈ کیا سینئر سٹیزن سے پہلے ہم یوتھ کے ساتھ شروع کریں گے, وہ فیوچر وہ ہیں, اور بچوں نے بڑا انٹرسٹ شو کیا. ممبرشپ سسٹین کرے گی. $2.5 million اگر $100 پر پرسن, 25,000 ممبرز, یہ یونیورسٹی خود سسٹینیبل ہوگی جب تک کہ ہم اس کو, کیونکہ اب ایکسپینشن پہ جا رہی ہے, جب تک اس میں وہ پروجیکٹس اور پروگرامز نہیں آتے جس میں ریسرچ سینٹر نہیں بنے گے. لوگوں نے بہت آئیڈیاز بھی دے رہے ہیں پوری دنیا سے. اس کا جو نالج سینٹر ہے, ابھی آپ کو اس کے اندر دکھائیں گے, اگر وہ پریزنٹیشن کے پیچھے اگر آپ دکھائیں گے جو اس کا نالج سینٹر بن رہا ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم ساری دنیا میں جاتے ہیں, وہاں پہ سنتے ہیں, لوگوں کے آئیڈیاز ہیں, نالج ہے, ساری دنیا کا ایکسپوجر ہے. تو جو نالج سینٹر اگر اینڈ میں لے جائیں اس کی, اچھا ایک سیکنڈ میں یہ آپ کو دکھا دیتے ہیں, یہ ذرا لوکیشن اس کی دیکھیں. یہ یہاں سے ایک سڑک بن رہی جو یہاں سے نکل جائے گی میاں والی کو, تو یہ یہاں سے ہماری یہ سڑک ہے. یہ جو پورا آپ زمین دیکھ رہے ہیں نا پیچھے, ساری ادھر سے سامنے یہاں سے لے کر وہ پورا پیچھے تک, اور پیچھے ڈیم ہے اس کے بھی آگے,
یہ ساری نالج سٹی کے لیے ہے. اور یہ جو پہاڑ ہے یہاں بیچ میں سے راستہ ہے, ابھی آپ نقشے پہ دیکھیں گے یہاں ہاسٹلز بن رہے ہیں اور یہ پوری ہاؤسنگ کالونی بننی ہے, کیونکہ فیکلٹی کے لیے, فیملیز کے لیے ایک پورا زبردست ماحول ہونا پڑے گا. اگر اس کے اگلی والی دکھائیں, یہ اس کا بیک سائڈ ہے اور لیک کا, اور یہ بہت خوبصورت لوکیشن ہے. اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں اس کی روڈ ہے, یہاں سے اس کی انٹری ہے, اور یہ پیچھے ساری یونیورسٹی بننی ہے. اگر آگے چلیں, یہ دیکھیں یہ کالج, اگر وہ بیچ میں وہ شیلفز کے اندر چلا گیا, یہ ہاں یہ آپ کے سامنے کی پوری زمین ہے. جو اگلی بلڈنگ ہے اس کی یہاں پہ, اب یہ جو ہے ابھی سڑک کے بغیر, ابھی آپ اس میں دیکھیں گے کہ یہاں سے روڈ بنی ہے. یہ ہماری سڑک بہت محنت سے اب ایک ایک پیسہ جوڑ کے بنی ہے, اور یہ بنی ہے 4.5 کروڑ میں, مطلب 450,000 تقریباً یوروز میں یہاں تک آئی ہے. اور یہاں سے ہمیں روین کراس کرنی پڑتی ہے. تو آپ کو اب مجھے بھی سمجھ آ گئی جب ہم نے کہا نا رزاق داؤد کو, رزاق ہم یہاں چلے جائیں, انہوں نے کہا 6 کروڑ کا نقصہ ہے برج کا, ہم ایک ایک پیسہ ان اس ایریا میں مینس a lot of funds. تو ہم یہاں سے بھی, یہاں والا جو ابھی آپ دیکھیں گے وہ یہ ایریا ہے, اور ہاؤسنگ کالونی اس کے پیچھے, یہاں پہ پورا سپورٹس ایریا, یہاں پہ ریزورٹ ہے. سسٹینیبلٹی کے لیے یہ جو نالج سینٹر ہے یہ اویلیبل ہے فار دا ورلڈ. یہ ممبرز, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا ممبرز کا کون سا ایریا ہوگا, یہ ممبرز ہی نے اس کو چلانا ہے. مقصد اس کا یہ کہ اب ساری دنیا میں اگر آپ یونیورسٹیز میں بھی جائیں کہ ریڈی میڈ بزنس سینٹرز ہوتے ہیں جہاں پہ پورا انفراسٹرکچر اویلیبل ہے. آپ نے ایک پروجیکٹ سوچا ہے پاکستان کے لیے, لیکن آپ کے پاس وہاں کوئی انفراسٹرکچر نہیں ہے, وہاں کہاں آپ ہائرنگ کریں گے, کدھر لوگوں کو بٹھائیں گے, کدھر سیکرٹری آئے گی, کدھر ریسرچ کریں, کون کرے. جب ایک پوری یونیورسٹی میں بزنس اسٹوڈنٹس بھی ہیں, ایگریکلچر کے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, انجینئرنگ, سافٹ ویئر سب موجود ہیں, وہ آپ بزنس اپنے نالج سینٹر میں ممبرس کا وہ سینٹر ہے, وہاں پہ پورا انفراسٹرکچر جب موجود ہے, آفس اسپیس اویلیبل ہے, پوری ہائرنگ موجود ہے, وہ ایک پاکستان کے لیے بہت ضروری ہوگا. اور آپ کے لیے جو اوورسیز ہیں, جن کا جو کئی دفعہ سوچتے ہیں پاکستان میں, بہت لوگوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستان میں آ کے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہم مایوس ہو کر واپس چلے جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ کدھر جا کر ایک آفس اسپیس یا اسٹرکچر کہاں سیٹ اپ کریں جہاں پہ ہمیں یہاں کا اسٹینڈرڈ کا سپورٹ ملے. تو اس کے اگر اگلی سلائڈ دکھا دیں, یہ کیونکہ ہم نے وہ موٹر بوٹس انوائرمنٹ کی وجہ سے موٹر بوٹس ہم نے لیک میں نہیں اجازت دی. آگے چلیں پلیز, اور آگے چلیں. لیکچر رومز, ایک ایک کمرہ جو یہ بنا ہے شروع میں, یہ عمران خان نے تو یہ خالی بلڈنگ بنائی تھی فار, انہوں نے اپنی وہ گول پوسٹ چینج کر دیتے ہیں. شروع جب ہوا تو انہوں نے کہا کہ مجھے کالج بنانا ہے میاں والی میں, یہاں پہ بچوں کی ٹیکنیکل کالج بناتے ہیں. جب ٹیکنیکل پہ انہوں نے ایک دم کہا نہیں, اب سیدھی نالج سٹی ہونی چاہیے, ایک ایسا سینٹر بنے, انجینئرنگ کالج بنا دیا. پہلی دفعہ میں نے ڈسکور کیا کہ انجینئرنگ کی کتنی ہائی کاسٹ ہے. ایک ایک لیبارٹری, ایک ایک کمرے سے ہم جب ایک گریڈ اوپر جاتے تھے تو جو لیبارٹریز تھیں 100,000 150,000, پاکستان کے لیے کافی فنڈز ہیں, لیکن سارے لوگوں نے بہت سپورٹ کیا اور ایک ایک کمرہ کر کے یہ کالج بنا ہے. آگے الیکٹرک, ہاں یہ اس کے اکوپمنٹ وائس چیئرمین ڈاکٹر طاہر، کیونکہ وہ AGC کے یہ ہماری ویژن کے اندر بہت حصہ لیتے ہیں. طاہر نواز انہوں نے بریڈفرڈ کے ساتھ کروایا تھا کیونکہ خود بریڈفرڈ کے پڑھے ہوئے. عمران کو انہوں نے وائس چانسلر کے لیے ریکویسٹ کیا تھا. عمران نے کہا کہ میں چانسلر تب بنوں گا بریڈفرڈ کا اگر آپ بریڈفرڈ یہ کالج چلائے گا. اس لیے بریڈفرڈ میاں والی آئے تھے فار دی افیلیشن. آگے چلیں. آگے چلیں. امپلائمنٹ 93% جو, ہاں یہ آپ ایڈمیشن ریٹ دیکھیں شروع, اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ شروع کے جو بیچز تھے یہ ساری ہم بچوں کی جو وہ کرتے تھے, وہ جو ٹیسٹ کرتے ہیں ابھی بھی کرتے ہیں, وہ لمز میں کرتے ہیں.
लम्स हमारा वो कोई MOU नहीं है उनके साथ, लेकिन वो सारा हमारा बैक ऑफिस सपोर्ट, उनके जो प्रोफेसर्स हैं वो सारे एडवाइजरी वॉलंटियर एडवाइजर्स हैं, उनकी पूरी लाइब्रेरी वगैरह सब हमारा लाहौर का बेसिकली ऑफिस है। तो अब ये एडमिशन जो एप्लीकेंट्स हैं वो पूरे पाकिस्तान से आते हैं। आगे चलें प्लीज़। मतलब ये आपको फाइनेंशियल सपोर्ट का पता चलेगा। और ये फाइनेंशियल सपोर्ट जो 10% भी है, ये फुल 10% नहीं है, कोई 50%, कोई 25% पे बच्चे अपनी पेमेंट करते हैं। आगे चलें। तो ये आपने ये इंटरेस्टिंग है ये वाला ग्राफ। अगर आप ये देखेंगे, ये डाइवर्सिटी है कि जहाँ से स्टूडेंट्स आ रहे हैं। अभी हमारा चैलेंज अभी सिर्फ बलूचिस्तान, इस बारी हमारी कोशिश है कि बलूचिस्तान में मालाकंड, नौशहरा, साउथ वजीरिस्तान, आप देख लें ये डाइवर्सिटी है सारे स्टूडेंट्स की जो वहाँ पे इस वक्त तालीम ले रहे हैं। ये तो आपको दिखा रहे हैं ना कि नमल की जो अच्छा फैकल्टी 13 PhDs हैं, और ये कई PhDs हैं वो स्कैंडिनेविया से भी 2 आए हुए हैं, चाइना से भी आए हुए हैं, और ये ऑप्ट करके आए हैं नमल में रहना और वहाँ पढ़ाने के लिए। प्लीज आगे चलें। ये सिर्फ लैंड होल्डिंग की हम आपको कंपैरिजन दिखाई है कि ये, और अभी इमरान खान तो अभी हम और आगे जा रहे हैं कि कम से कम 2000 एकड़ हो, ताकि मेडिकल कॉलेजेस और एग्रीकल्चर कॉलेज के लिए। ये वो दिखा रहे थे कि लैंड कितना क्रिटिकल होता है यूनिवर्सिटीज को एक्सपैंड करने के लिए। लैंड के बगैर अगले 200 साल यूनिवर्सिटीज एक्सपैंड नहीं कर सकेंगे। आगे प्लीज चलें। इनके प्लेसमेंट रेट उन्होंने आपको दिए हुए कि इस वक्त प्लेसमेंट ये स्टूडेंट्स की कैसी हो रही, क्योंकि हमने इसी तरह असेस करते हैं और ये सारे मॉनिटर करते हैं बच्चों को कहाँ कहाँ जा रहे हैं, वो जो अल्लाह बनाए। आगे चलें। ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ हमारा स्टूडेंट, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो वहाँ पे जो स्टूडेंट एसोसिएशन है, उन्होंने जब नंबर लाए थे उन्होंने कहा कि जी आप यहाँ पे अपने स्टूडेंट्स भेजें। तो हर साल नए नए पासपोर्ट बनते हैं, और सरप्राइजिंगली जो ब्रिटिश एम्बेसी है वो 4 दिन में पहली दफ़ा वीज़े इनके दे देती है बच्चों के। और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में ये समर इंटर्नशिप के 3-3 हफ्ते के कोर्सेज हर साल 2 बच्चे जाते हैं। और सिंगापुर, तो सिंगापुर है, ये कोई 500 की ये सिलेक्शन में से ऑन मेरिट ये सिंगापुर में जाते हैं इंटर्नशिप करने और जो एंटरप्रेन्योरशिप कोर्स करने, और वो फंड करते हैं। अली हुसैन है उनकी, हमजा फाउंडेशन है सिंगापुर में, फंड फाइनेंस वो करते हैं, लेकिन जाते ये बच्चे मेरिट के ऊपर हैं। और ये एक्सचेंज वहाँ बैठे तो वहाँ पे एक रूरल एरिया में, लेकिन हम एक्सपैंड कर रहे हैं इनकी एक्सपोजर टू ब्रैडफोर्ड, सिंगापुर और ऑक्सफोर्ड फॉर द समर। आगे चलें। हाँ, ये हमारे बच्चों ने जो पहला सॉफ्टवेयर हाउस उन्होंने जाके वो इनिशिएटिव लेकर अपना सॉफ्टवेयर हाउस खोला है, और इंशाल्लाह हमने उनको कहा है कि हम भी एक प्रोजेक्ट दे रहे हैं मार्केटिंग का उनको एज अ बिजनेस, ताकि वो इनकरेज हो। मियाँ वाली में उन्होंने खोला हुआ पहला सॉफ्टवेयर हाउस। आगे चलें ये तो वो, क्योंकि हम बेसिकली देख रहे हैं कि हमारे बच्चे कितने एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जाते हैं। आगे चलिए। ये तो हमारी जो प्राइड है इस वक्त, हमारे जो इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग के बच्चे हैं जो काफ़ी हाई रेट्स ले रहे हैं। आगे चलें। मुझे अब वो तस्वीरें दिखानी है। हाँ ये, हाँ आगे चलते हैं। ये लिस्ट ऑफ पब्लिकेशन है फैकल्टी की। ये जो हमारी जो फैकल्टी है इस वक्त वो सोलर एनर्जी भी काम कर रहे हैं। ये अगर किसी को इंटरेस्ट है, आपको मैं ये बता सकती हूँ कि मुझे इसमें से कुछ नहीं समझ आता ना, मुझे इलेक्ट्रिक का समझ आता है। मैं कोशिश करती हूँ लेकिन मैं इम्प्रेस हो जाती हूँ क्योंकि मुझे समझ नहीं आता।
ہاں یہ اب اس کا پلان ہے. آپ کو جو تصویر دکھائی تھی یہاں ایکڈیمک ایریا ہے, یہ ہاؤسنگ آ رہی ہے اور یہ ہاسٹلز ہیں. بیسکلی پوری ہاؤسنگ اسکیم بنی ہے, مطلب ڈیولپمنٹ ہے پوری, کیونکہ ہاسٹل اگر آپ ایکڈیمک بلاک بنا دیں وداؤٹ ہاؤسنگ تو وہاں پہ ہمارے پاس ہاؤسنگ اس وقت فل ہے جتنی ہمارے پاس فیکلٹی اور اسٹوڈنٹ ہاؤسنگ ہے. آگے چلیں. یہ اس کی ایکسپینشن ہے کیونکہ اس کے اندر بوٹینک یہ جو جہاں جہاں یہ یونیورسٹیز نے جانا ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری لائف ٹائم میں ایٹ لیسٹ ہم یہاں تک تو پہنچ جائیں. یہ اس کی سیمولیشن ہے جو آپ کے کارڈ کے اوپر بھی ہے. یہ ہے وہ نالج سینٹر جو سب سے بڑی بلڈنگ ہے. اس میں سیمولیشن میں نہیں نظر آ رہی, لیکن یہ سب سے بڑی ایکچولی بلڈنگ ہے. یہ اگر 1.5 لاکھ اور یہ 2 لاکھ اور یہ میرے خیال میں 2,25,000 ہے, وہ سب سے بڑی بلڈنگ ہے اور وہ نالج سینٹر بن رہا ہے. اور اس کے پیچھے یہ وہ ایکچولی ریزورٹ ایریا آ رہا ہے جو یہاں پہ کام کرنے آئیں گے یا رہنے آئیں گے. پیچھے پورا ایک لاج بن رہے ہیں تاکہ لوگ آ کے یہاں پہ ایز اے ریزورٹ بھی رہ سکیں, تاکہ انکم جنریشن ہو, اور اسٹوڈنٹس ہی اس کو چلائیں گے انشاءاللہ. یہ ہاسٹل ہے جو اسٹوڈنٹ ہاسٹلز ہیں. یہ ہاؤسنگ ہے. ہاؤسنگ کی تو پوری کالونی بن رہی ہے وتھ کلب ہاؤس, اور جیسے آپ کو پتہ ہے کہ اتنا ماحول ہوگا تو آپ اچھی فیکلٹی اور ایڈمنسٹریشن اٹریکٹ کریں گے. ابھی وہ ہاں اگلی والی تصویر میں اگر آئے گا, یہ پچھلے سال اس کی اسٹون لینگ تھی سڑک کی, اور اگلی دکھائیں. اور آج اسٹون لینگ ابھی کوئی مہینہ پہلے اسٹون لینگ ہوئی ہے ایکڈیمک بلاک کی. یہ انوگریشن ہوئی ہے اور یہ اسٹون لینگ کی ہے. آگے چلیں. ہاں یہ اس کی سیمولیشن ہے. یہ جو ابھی نیا بلاک بننا ہے, یہ پیچھے سے جو پیچھے کو جا رہا ہے وہ نالج سینٹر کی طرف جا رہا ہے. یہ اس کی سیمولیشن ہے. یہ ہمارے آرکیٹیکچرل ڈرائنگز ہیں. آگے چلیں. یہ وہ بلاک ہے, اور یہ جو اس کا جو مٹیریل ہے وہ لوکل ہے. وہاں پہ لائم سٹون بہت خوبصورت ہے, تو اس بلڈنگ اسی سے ہی بنائی جا رہی ہے. یہ اس کا مٹیریل سلیکٹ کر چکے ہیں جہاں سے یہ, بلکہ کہتے ہیں کہ وہ جرمن کوئی ڈونیٹ کر رہے ہیں. ہم جو ڈونیٹ کسی کی کمپنی ہے, انہوں نے کہا یہ والی یہ ہمیں وہ دیں گے مٹیریل, چیئرز. اور یہ ٹھیک ہے, اس کے آگے تو نہیں. اگر کوئی سوال ہو, اگر میں آپ پوچھنا چاہیں, کیونکہ ہماری صرف 2 اب کانسیپٹ ہے سمپل. ممبرشپ سسٹینیبلٹی کے لیے, اور برکس جو $10 پر بریک بنتا ہے, اس کا مقصد یہ کہ 750,000 برکس لگنی ہے اس اگلی بلاک میں. اور لاہور سے ہم نے شروع کیا ہے. بیسکلی بچے بھی ڈونیٹ کر سکتے ہیں, وہ اتنی اس کی ڈینومینیشن ہے کہ بچے جتنی برکس کوئی دینا چاہے. تو لاہور کا ہمارا ٹارگٹ تھا 100,000 برکس. ہم 50,000 تو کر لیا تھا ہم نے پچھلے فنکشن پہ. 50,000 تو لاہور کو ٹارگٹ دیا ہم نے 100,000 کا. کراچی کا ہمارا ٹارگٹ تھا 150,000 کا. تو اس کے اندر بھی کراچی میں بھی شروع ہوا اس وقت, لیکن ہم نے اس کو ایز اے فنکشن نہیں کیا. تو کل ہماری برکس ڈینمارک میں کتنی ہوئی تھی؟ ڈینمارک میں 1100 برکس ہوئی تھیں اور 115 ممبرشپس تھیں. میں کہ یہ 100 اتنا ہی تھا نا. تو اور ہر سٹی کی جو ڈیٹا ہے جو ممبرشپ کا ہے, یہ ایکچولی 25,000 کا 100 سٹیز ایک ویب سائٹ پہ جائیں گے. اور یہ پروجیکٹ جو ہم نے دیا ہے وہ نمبر کے جو سافٹ ویئر اسٹوڈنٹس ہیں, یہ انہی کے پاس پروجیکٹ ہے. انہوں نے اس کو کریٹ کر رہے ہیں کہ انٹیگریشن کیسے ہوگی, کمیونیکیشن کیسے ہوگی سٹیز میں. اپڈیٹڈ ڈیٹا پبلک ہوگا فار ایوری سٹی. 100 سٹیز کی جو ٹارگٹ ممبرشپ کا ہوگا, جو برکس کا ہوگا, وہ سب اپلوڈ ہوگا اس سائٹ پہ جو وہ بچے ڈیولپ کر رہے ہیں. اب
جب وہ ڈیولپ ہوگی تو ہمیں بہتر سمجھ آئے گی کہ کیسے اس کی انٹیگریشن کرنی ہے. کوئی کسی کے پاس آئیڈیاز ہوں, ہم وہ بھی ممبرس کے جو آئیڈیاز ہوں گے وہ ممبر سائٹ پہ ڈیفینیٹلی اپلائی کریں گے. اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو میں, کسی کا کوئی سوال ہے؟ یہ جو ممبرشپ آپ کہہ رہی ہیں یہ ایک مرتبہ ہی دینا پڑے گا یا منتھلی؟ اینیول. اچھا اینیول $100 پر ایئر. پر ایئر, ہاں ٹھیک ٹھیک. ڈالرز میں $8 میں خیال میں بنتے ہیں پر منتھ. چھوٹی ڈینومینیشن ہے. جو پیمنٹ ٹرم ہے وہ تو کوارٹرلی دے دیں, ہاف ایئرلی دے دیں, ایئرلی دے دیں. $100 میں خیال میں مینیجیبل اور سسٹینیبل ہے. صرف لاہور پاکستان میں ہم شروع کر رہے تھے یوتھ ممبرشپ, نمبل نالج سٹی یوتھ ممبرشپ, اور وہ $1,000 اور $5,000 پر ایئر پہ ہے, جو بچوں کے ساتھ جو اسکول کیمپین کے اندر کریں گے. اور یہ اس سے جو کلیکشن آئے گی وہ انڈاؤمنٹ میں بھی جائے گی. اگر وہ اتنا اماؤنٹ ہوا کہ اس سے زیادہ چلی گئی ممبرشپ جو سسٹینیبلٹی سے, وہ سارا کا سارا اماؤنٹ انڈاؤمنٹ میں چلا جائے گا فار دا یونیورسٹی. وہ کنسٹرکشن میں نہیں استعمال ہوگا. صرف برکس کے جو وہ ہے, جو برک ڈونیشن ہے وہ کنسٹرکشن کے لیے اپلائی ہوگی. اچھا میڈم, تھوڑا سا بتا دیں لوگوں کو کہ اس کا جو ڈیٹا بیس جو بنے گا اس کو کس طرح امپلیمنٹیشن اس کی کیا ہوگی, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جب ہم لوگ آج ممبر بنتے ہیں تو اس کو سال میں کس طرح ہم اس کو لیں گے, اس کی جو ساری جو ممبرشپ کی ہے فیس اور ڈیٹا بیس اس کو, اور پلس یہ ہے کہ اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں اگر ہم بنتے ہیں فاؤنڈنگ ممبرز بنتے ہیں آج یہ ہمارے ساتھ بیٹھے سارے, تو ان کو کیا ایڈوانٹیجز ہم دے سکتے ہیں؟ ہم نے ایک سرٹیفکیٹ, ایکچولی ممبر بننا صرف نہیں ہے, ممبر بنانا ہے. ممبر بننے کا کوئی ایڈوانٹیج نہیں ہے, ممبر بنانے کا ہے. کیونکہ اس لیے میں نے آج دوپہر کو بھی کہا تھا کہ یہ وہ چیز ہے کہ جو خواتین اور بچے زیادہ شوق سے کرتے ہیں. میں نے کہا کہ جو مرد حضرات ہیں وہ ممبرز بن جائیں گے, لیکن جو بچے ہیں وہ ممبرز بنا لیں گے. تو ممبرشپ اگر فار ایگزامپل اگر 90 سے 200 ہوتی ہے یا پر سٹی, 90 مطلب اوسلو ایک سٹی ہے, اگر یہاں سے 250 ہوتی ہے, اگر 100 سٹیز آپ کریں نا وتھ 250 پیپل ممبرشپ, تو دیٹس $2.5 ملین ڈالرز پر ایئر. اور جو 2.5 ملین ہے وہ اس کا سسٹینیبلٹی پوائنٹ ہے اس وقت کالج کا. اور یہ اس پہ جائیں گے تو پھر کنسٹرکشن پہ فوکس کریں گے. جب وہ سسٹینیبل ہوتا ہے تو سارا فوکس چلا جائے گا آن کنسٹرکشن, آن ریزنگ فنڈس فار کنسٹرکشن. اور یہ اونرشپ چلی جاتی ہے ایک بہت براڈ بیس پہ. اس کے ایڈوانٹیجز کیسے ایڈوانٹیج میں سوچ رہی ہوں. میں نے سوچا اللہ تعالیٰ سے ایک ریکویسٹ لیٹر وہیں سے آئے گا, نہیں, لیکن جو ہائیسٹ کلیکشن ہے نا وہ عمران خان جب اب آئیں گے یہاں پہ, ہمارا آبجیکٹو یہ ٹارگٹ یہ تھا کہ 2 ڈنرز یا 3 ڈنرز یورپ کے اندر ہوں گے, اور وہ ہوں گے فار ممبرز, نمبل نالج سٹی کے ممبرز کے لیے. کیونکہ اب وہ ڈنر صرف ممبرز کا ہوگا, یہ نہیں ہوگا کہ فنڈ ریزنگ جس کو ہم کہہ رہے ہیں, ہم کہتے ہیں نا فنڈ ریزنگ ڈنر, جیسے عمران خان خود بھی وہ کر رہے تھے. ہم نے وہاں سے آگے چلی گئے ہیں, یہ فنڈ ریزنگ ڈنر نہیں ہے, یہ اونرشپ ڈنر ہے, یہ سسٹینیبلٹی ہے, یہ آپ کو ہم پاس آن کر رہے ہیں سب کو مل کے, ہم سب مل کے کر رہے ہیں. آپ تو ڈنر تو ہمارا وہ ہے. باقی جو انٹریکشن جیسے میں نے ابھی بتایا کہ جس ویب سائٹ پہ کام ہو رہا ہے, جو اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہم کر رہے ہیں, کیونکہ انٹریکٹیو کی اس کی جو پورا جو ممبرشپ گروپ ہے یہ بیسکلی انٹریکٹیو ہوگا آن
सोशल मीडिया, और वही स्टूडेंट्स इस वक्त कोई 15 या 18 बच्चे हैं जो इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। ये एक्चुअली प्री लॉन्च है, ये लॉन्च होना है मार्च में, और हम ये उसकी प्री लॉन्च में है कि थोड़ी सी टेस्ट भी हो रहा है, थोड़ी सी हमें समझ और भी आ रही है, लोगों के सवालात से हम थोड़ा सा इसको फाइन ट्यून कर लेंगे। इसलिए मैंने कहा था कि अगर कोई सवाल हो तो उससे हम भी सीखते हैं कि कैसे इसको लेकर चलना है। जैसे सॉरी प्लीज, पता नहीं ये रेलिवेंट होगा या नहीं, जो स्टूडेंट्स आते हैं जिनको एडमिशन मिलता है नमल में, ये कैसे मेक इट श्योर करते हैं, कोई कमेटी है कि ये डिजर्विंग स्टूडेंट है, क्या प्रोसीजर है? एडमिशन मेरिट पे होती है, उसमें कोई सवालात फाइनेंस के नहीं होते। जो एडमिशन देने वाले हैं वो बिल्कुल अलग है। जब एडमिशन की वो सिलेक्शन कर लेते हैं, जो बेसिकली फैकल्टी और वो जो इन्वॉल्व होते हैं इन एडमिशन, उसके बाद हाँ कमेटी है, फाइनेंस की कमेटी है, और ये जो कमेटी है इसका वही स्ट्रक्चर है जो शौकत खाना में है। लेकिन मैं भी हम भी रिव्यू करते हैं, क्योंकि अभी इतना बड़ा ग्रुप स्टूडेंट्स का नहीं है कि हम खुद ना रिव्यू कर सकें। इतने होते हैं 80-90 अगर बच्चे हो ना, वो हम भी कर लेते हैं, हम साथ डेफिनेटली रिव्यू करते हैं। और कई दफ़ा हुआ है कि चलते चलते कोई 6 महीने के बाद वो कहते हैं हम और नहीं पे कर सकते। तो ये तो नहीं हो सकता ना कि हम कहेंगे आपको, हालांकि बोर्ड ने ये कहा था कि आप अगर जो कमिट कर रहे हैं पेमेंट के लिए, ये हमें शुरू में प्रॉब्लम्स नहीं, चैलेंजेस आए हैं, मैं इसको प्रॉब्लम नहीं कहती हूँ, कि स्टूडेंट्स क्योंकि इतनी मेजॉरिटी पे नहीं कर रही थी और हम कोई उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन ऐसा सख्ती नहीं करते थे, कई स्टूडेंट्स ने पे करते करते छोड़ दिया पे करना। तो मुझे तो तरस आ जाता था कि भाई बेचारे, एक्चुअली 3 लाख भी आसान पाकिस्तान के लिए पेमेंट नहीं है। अगर जिनके 2-3 बच्चे होते हैं, एक्चुअली उनके लिए चैलेंज होता है। शुरू में हम ज़रा रिलैक्स कर गए थे सिस्टम को, अब ज़रा थोड़ी सी सख्ती है कि जब आप कमिट करते हो और एवेल्यूएशन में आते हो तो फिर पेमेंट एंड में करनी पड़ती है, जो 5% कह रहे हैं। डोनेशन के हवाले से आपने मेरे ख्याल में बहुत किया होगा ये वाला जो हमें मिला। हाँ। इसमें बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन है कि फॉर एग्जांपल ये नॉर्वेजियन क्राउन्स के अंदर 90 क्राउन्स है पर वीक। एक बंदा अगर 20, 30, 40, 50 या एक ब्रेक लेना चाह रहा है, तो जो हमें कंसेप्ट समझ आया है अभी मेंबरशिप का, क्वेश्चन ये है कि क्या वो एक टाइम के लिए है या ये वो ब्रेक जो है वो 1 साल की, जैसे आप कह रहे हैं एनुअल वो पेमेंट कर? हाँ नहीं, ब्रेक्स जो है वो तो बिल्डिंग की तरफ चली गई, वो डोनेशन है। और जो मेंबरशिप है वो दूसरा फॉर्म है, वो तो डेटाबेस बनेगा आपका मेंबरशिप का, इसलिए डेटा कंप्लीट होना चाहिए क्योंकि वो मेंबरशिप फॉर्म है, वो मेंबरशिप है। जो ब्रेक है ये जा रही है कंस्ट्रक्शन की तरफ, कि मतलब ये तो आपकी एक्चुअल वो जो कहते हैं ना सदका जा रही है। जो मेंबरशिप है वो सस्टेनेबिलिटी है, वो उस पर तो बच्चे पढ़ रहे हैं, वो एक्चुअली स्कॉलरशिप फंड में चला जाता है। शायद साहब मैम की बात आप जरा ना पंजाबी में सबको समझा दीजिए। जी ये जो है वो क्योंकि मुझे लगा कि पहले कहते कि मैं समझा देती मैं सारी पंजाबी में कर देती, लेकिन अगर मुझे नॉर्वेजियन सिखा देते तो मैं वो भी उसमें भी कह देती। नहीं, उसमें मैम ये था कि जो मेंबर्स है ना, जो हमें समझ आई है वो तो ये है कि हम इस पे मजीद काम कर सकते हैं सारे। आप ओस्लो की मेंबर होंगे, आपको तब पता चलेगा जब आपको पता चलेगा डेनमार्क में कितने बने हैं। और ये तो सिटी हम भी उसी समझदारी से, क्योंकि हमें आप जैसे मेंबर्स ने हमें सिखाई हैं कई चीज़ें, उन्होंने आगे कहा आप इन दोनों शहरों की मेंबरशिप की कंपटीशन करें, देखें कितने मेंबर बनते हैं। हम सीख रहे हैं, बड़ा एक्चुअली एंटरटेनिंग है। मैं मैनचेस्टर गई, उन्होंने कहा आपको मैं बताता हूँ कौन से 2 शहरों की मेंबरशिप की कंपटीशन चलेगी। जैसे क्रिकेट का मैच होता है, कहते हैं यहाँ फिक्र ना करिए क्रिकेट का मैच होगा। तो बेसिकली इंटरैक्टिव है। मेंबर्स तो एक दफ़ा आप नॉलेज सिटी के मेंबर्स बन रहे हैं, लाइफ लॉन्ग मेंबरशिप है। अगर नहीं करनी होगी तो कोई मजबूर तो नहीं कर सकता, लेकिन जी और मेंबर्स बनाना चाहते हैं तो
नहीं, वेबसाइट नहीं, ये पर्सनल है। मैं यही कहा था कि इसकी और फॉर्म्स, आप फॉर्म्स यहाँ पे अगर प्रिंट करके क्योंकि पहला स्टेप ये है कि फिजिकल फिलिंग तो करें ना। जब आप कहते हैं ना, देखिए माइंड ना करें, यहाँ ज़रूर कोई कंप्यूटर सारे सैवी बैठे हैं, मुझे बिल्कुल नहीं समझ आती जब कहते हैं वेबसाइट पे चले जाओ और उस पर फिल कर दो, इतना इम्पर्सनल है। आप जब किसी को मेंबर बना रहे हैं, आप उनको कहें जी जाकर, ये कहा गया है बाय द वे, सारे मेरी शक्ल देख रहे थे कि मैं देसी तरीके, उन्होंने कहा जी ये पुराना तरीका, आजकल ऐसे नहीं होता। लेकिन सीधी सी बात है, अगर आप मेंबर बना रहे, अगर कागज़ भर के फॉर्म अगर आप भर लें और 10 जमा कर लें, वो आपकी मेंबरशिप, आपके मेंबर्स हैं ना, आपके रेफरेंस से आ रहे हैं, वहाँ नीचे लिखा हुआ है रेफरेंस। तो जितने जो सबसे ज़्यादा मेंबर बनाएंगे, जो मेंबर बनाएंगे, कैंपेन तो वो है। तो आज के मेंबर्स, ये इसका नहीं मुझे पता ये कैसे काम करेगी बात के, किसके क्रेडिट को हो जाते हैं जो आज मेंबर बनेंगे। कल वाले 100 मैंने कहा ये किसके क्रेडिट पे है? क्रेडिट पे जाता है ना कि जो मेंबर बना रहा है तो उसका रिवॉर्ड सिस्टम है ना। बेसिकली मैम यहाँ रिवॉर्ड तो किसी को नहीं चाहिए, जैसे नहीं, रिवॉर्ड सिस्टम है ना। 100 मेंबर बनाओगे, क्यों नहीं होना चाहिए? मैं अगर 100 मेंबर बनाऊंगी, मैं चाह रही हूँ कि मुझे कोई रिकग्निशन, डिनर में एक्सक्लूसिव होना चाहिए। जहाँ तक मैं समझाऊँ कि जो ब्रिक्स हैं वो डोनेशन है डेवलपमेंट के लिए, और जो मेंबरशिप कैंपेन है ये सस्टेनेबिलिटी जी, कि उसे रन कैसे। 90 जैसे आपने देखा 90 to 95% तो जब फ्री होता है, तो इसका फिलहाल रेवेन्यू, अगर कोई आप बिजनेसेस भी चलाते हैं सारे, तो अभी क्योंकि उसका साइज छोटा है ना कॉलेज का, जो उसका ओवरहेड डिवाइड करना है, इसकी ओवरहेड कम होगा जब इसका अगला स्कूल बनेगा। उन्होंने सबने समझाया, अब समझ आइए मुझे। इंजीनियरिंग कॉलेज तो सबसे महंगा कॉलेज बनता है और रनिंग भी उसकी सबसे महंगी है। हाँ, किसी को पता ही है? मुझे अब पता चला है। जब उसका खर्चा आता था, उसका जब बिजनेस स्कूल और ये वाली जो साइंसेस वाले, ये इनकी ये कॉस्ट नहीं है। इस वक्त पर स्टूडेंट कॉस्ट हमारी 8 लाख, 8.25 लाख रुपए है, which is 8,000 समथिंग यूरोज होगी ना पर ईयर। फीस 3,000 यूरोज है तकरीबन। आपको फर्क नजर आ रहा है? किसी पॉइंट पे ये नहीं मीट करेगी जब तक आप अगले 2 स्कूल्स तैयार ना हो और इसकी ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूट ना हो जाए। थोड़ा सा गवर्निंग पर आ गया सर, आपका एक गवर्निंग बोर्ड है, वो अब सुन लिया गया। अगर मेंबर्स को एक इंसेंटिव दिया जाए कि अगर वो 100 या 200 मेंबर बनाते हैं तो वो अपना मेंबर बोर्ड में लेकर आते हैं, ताकि वो डिसीजन मेकिंग में भी आए। डिसीजन मेकिंग बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे, और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, और ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं। जो हमारे 1-2 जो की अभी इस वक्त एकेडमिक्स है बोर्ड के ऊपर, कहते हैं ना एकेडमिक्स है, लेकिन जो ये नॉलेज सेंटर की जो हम बात करें, यही जो ये नॉलेज सिटी है, ये कॉलेज नहीं है, ये यूनिवर्सिटी नहीं है। सिर्फ एक यूनिवर्सिटी होता है कि नॉलेज सिटी है ये। इसका मतलब इसके अंदर जो एक्सपेंशन होगी वो एक्चुअली हमारा ज़्यादा इंटरेस्ट है ओवरसीज मेंबर्स के लिए, और वो पैसों के लिहाज से नहीं हो रहा। आपकी नॉलेज, आपकी इन्वॉल्वमेंट, आपके लिए पूरा एरिया दे रहे हैं कि आप एक्चुअली डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करें। आइडिया यही है। नहीं तो यही कह रहे हैं ना, आप इसमें इंटरेस्ट ले। किसी ने मेरे से पूछा कि आप कितना, आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा। मैंने कहा नहीं, लेकिन जैसे उन्होंने कहा कि सफ़र पे निकलें और लोग साथ शामिल होते जाएंगे तो ये पूरा काम आसान हो जाएगा। लेकिन अकेले तो थोड़े से लोग नहीं कर सकते। अब टाइम आ गया कि इसका हम ये एक्सपैंड करें कि आप साथ शामिल हो हर तरीके से। कल कोई डिज़ाइन में करेगा, कोई विंड मिल की किसी ने बात की, सब कुछ पॉसिबल है इधर। ज़मीन तो बहुत है। कल आप कोई और कॉलेज, कोई कल डेनमार्क में उन्होंने कॉलेज की सजेशन दी कि यूनिवर्सिटी से डिस्कशन करें। लेकिन आपके सवालों से हम भी सीखें।
जी मैं गुजारिश करूंगी चौधरी तनवीर अहमद साहब से कि प्लीज वो तशरीफ लाएं और ठीक है ये साहब तो कमिट कर तमीर साहब तो कमेटी के मेंबर हो क्रोन का ये खालिद साहब शौकत खान जब बने थैंक यू लेकिन बहुत शुक्रिया डबल उनकी तरफ